बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ हाफिज़ शेख अमाद अहमद। आप देख रहे हैं इस्लामिक इन्फो। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज बात की जाएगी हज़रत अवैस क़रनी रदियल्लाहु ताला अन्हो और फ़लसफ़ाए इश्क। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि तुम में से कोई एक भी सच्चा मोमिन नहीं बन सकता जब तक कि वो मुझे अपनी औलाद, अपने वालिदैन और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना समझे। इस हदीस मुबारका की अमली तफसीर यकीनन हज़रत अवैस क़रनी रदियल्लाहु ताला अन्हो की ज़ाते बाबरकात थी। हासिल शुदा तमाम तर रवायात के मुताला से ये बात रोज़े रोशन की तरह आया हो जाती है कि आप रदियल्लाहु ताला अन्हो को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस कदर इश्क था कि आप रदियल्लाहु ताला अन्हो हमा वक्त इसी में मशगूल रहते थे। बहुत सी रवायात से हमें ये भी मालूम होता है कि आप रदियल्लाहु ताला अन्हो अपनी वालिदा मोहतरमा की खिदमत गुजारी की वजह से अपने आबाई वतन से दूर नहीं होते थे। फ़कीर तो यही कहता है कि ये भी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के इश्क का नतीजा था कि आप रदियल्लाहु ताला अन्हो अपनी वालिदा साहिबा की खिदमत गुजारी करते थे। जनाब नवाज़ रोमानी साहब अपनी किताब इश्क़ रसूल के सफ़ा नंबर 748 पर तहरीर फरमाते हैं कि बुज़ुर्गाने दीन की महफ़िल में दीनों दुनिया के ख़जानों को तकसीम किया जाता है। बोरिया नशीन होने के बावजूद उनकी नज़र लोहे महफूज पर होती है। उनका हाल व मुस्तक़बिल सिर्फ़ और सिर्फ मोहब्बत व इश्क होता है। वो महबूब हक़ की मोहब्बत में इस कदर गरीको मस्त होते हैं कि उन्हें बजुज़ महबूब के कुछ याद नहीं होता। सब जगह मुख्तलिफ़ रंगों और सूरतों में इन्हें सिर्फ महबूब हकीकी ही जलवागर नज़र आता है। और जब कभी ख़ास नियाज़मंदो मुहिब हाजिर खिदमत हो तो उनके मोहब्बत व इश्क में तुग़यानी आ जाती है। एक दिन हज़रत फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह तशरीफ़ फरमाते। हज़रत शेख बुरहानुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह और हज़रत शेख जमालुद्दीन हासवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, शेख बदरुद्दीन गज़नवी रहमतुल्लाह ताला अलैह और दीगर नियाज़मंद मौजूद थे कि कुलज़म मोहब्बत व इश्क में बुलंदो बाला तूफ़ानी लहरें उठने लगी। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह मस्ताना अंदाज में फरमाने लगे, ऐ दरवेश, मोहब्बत में 700 मकाम हैं, मगर पहला मकाम ये है कि जो आजमाइश महबूब की तरफ से आशिक ज़ार पर नाजिल हो, उसे चाहिए कि वो इस पर सब्र करे, क्योंकि आजमाइश निखार पैदा करती है, आलाइशों से पाक करती है, और जहाँ मोहब्बत आ जाती है तो दुई उठ जाती है। वहाँ यगाना ही बनना पड़ता है कि उसके बग़ैर विसाल महबूब के शर्फ से मुशर्रफ नहीं हो सकता। और ये भी जान लो कि मोहब्बत का ताल्लुक़ दिल से है। दिल वही ज़िंदा है जिसमें मोहब्बत व इश्तियाक है, और मोमिनीन के क़ुलूब पाकीज़ा ज़मीन की मानिंद है। अगर मोहब्बत का बीज इसमें बोया जाए तो रंग बरंग की नेमतें पैदा होंगी। दिल की 3 इक़साम हैं। एक दिल पहाड़ की मानिंद होते हैं जो अपनी जगह से ज़रा बराबर हरकत नहीं करते। ये दिल मुहिब्बाने सादिक के दिल होते हैं। कुछ दिल दरख्त की मानिंद होते हैं कि जड़ तो उनकी कायम है, मगर शाखें हवा से हिलने लगती हैं।
اور کچھ دل ایسے ہوتے ہیں جو درخت کے پتوں کی طرح ہوا کے ایک جھونکے سے ادھر سے ادھر ہو جاتے ہیں، مگر محبت میں پختہ اور سچا وہ شخص ہے جو یار محبوب کے سوا کسی چیز کو پسند نہیں کرتا ہو۔ علاوہ ازیں اہل محبت کی وفا کا تقاضا یہ ہے کہ خدائے قدوس کی سلطنت عظیمہ کا سب کچھ اپنی پوری زیب و زینت کے ساتھ ان کے سامنے پیش کر دیا جائے تو وہ منظور نہ کریں سوائے دیدار حق کے۔ ان کی نظر میں کائنات کی زیب و آرائش نہ جچے بلکہ اسے آنکھ اٹھا کر نہ دیکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، جب میرا ذکر بندہ مومن پر غالب ہو جاتا ہے تو میں اللہ تعالیٰ جو اس کا پروردگار ہوں اس کا عاشق ہو جاتا ہوں اور وہ میرا محبوب بن جاتا ہے۔ عشق سے مراد محبت ہے، پھر انسانوں کو اس سعادت عظمہ سے کیوں محروم رہنا چاہیے؟ اے درویش، جب عشق کی تخلیق کی گئی تو خلق عالم نے فرمایا، اے عشق تمہارا مسکن و جائے قرار درد مند انسانوں کے دلوں میں بنا دیا ہے، جاؤ اور وہاں رہو۔ اور پھر عشق سے لاکھوں ریشے محبت کے پیدا فرمائے۔ پھر آواز آئی، سب مومنوں کی ارواح جمع ہو جائے، اور فرشتوں کو حکم دیا کہ عشق کو مجسم صورت میں بسود کرشمہ و ناز ان کے سامنے لایا جائے۔ وہ روحیں جو عشق و محبت حق کے قابل تر تھی اور سلسلہ عشق و ریشہ محبت کو مضبوطی سے پکڑنے کی صلاحیت رکھتی تھی، وہ پہلی دفعہ ہی دریائے عشق میں غرق ہو گئی اور ان کا نام و نشان تک نہ رہا۔ یہ ارواح انبیاء و اولیاء اشاق کی تھی۔ بعض دیگر ارواح کو جو صرف دیدار میں مستغرق رہیں وہ اہل مجاز کی روحیں تھیں، لیکن جو اہل مجاز دولت حقیقت سے سرفراز ہوتے ہیں تو انہیں اپنی قدر کا شعور ہو جاتا ہے۔ عشق کی ابتدا حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے ہوئی۔ جب ان کو اس دنیا میں پیدا کیا گیا تو جمال عشق ان کی نظروں کے سامنے لایا گیا۔ جو ہی انہوں نے جمال عشق کو ملاحظہ فرمایا تو دیوانوں کی طرح پھرنے لگے۔ پھر فرشتوں سے خطاب ہوا، اے فرشتوں، میں آدم کے لیے مؤنث پیدا فرمانا چاہتا ہوں تاکہ ان کی دلداری کرے، وگرنہ آدم برداشت نہ کر سکے گا اور ہلاک ہو جائے گا۔ فرشتوں نے سر بسجود ہو کر عرض کی، اے باری تعالیٰ، جو کچھ تو جانتا ہے ہم نہیں جانتے۔ فرمان ہوا، غور سے دیکھو میں اس کا مؤنث کس طرح پیدا کرتا ہوں۔ حضرت آدم علیہ السلام تنہا تھے کہ ان کی بائیں پہلو سے حضرت حوا علیہ السلام پیدا ہوئی اور حضرت آدم علیہ السلام کو سلام کہا اور ان کے پہلو میں بیٹھ گئیں۔ انہوں نے دیکھا تو پوچھا، اے صورت زیبا، تو کون ہے؟ عرض کیا، میں آپ علیہ السلام کی زوجہ ہوں، تاکہ میری ہم نشینی میں آپ کو قرار نصیب ہو۔ یہ کہنے کے بعد حضرت فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نمناک آنکھوں سے اشعار پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، تیرے عشق سے میرے دل میں اتنا ناز پیدا ہو گیا، یا میں غلطی میں ہوں کہ تو مجھ پر عاشق ہو گیا ہے، یا تو یہ خیال میرے دماغ سے نکل جائے یا میرے پہلو میں تیرا وصل ہیمہ زن ہو جائے۔ اے درویش، عشاق الہی کا دل ایسا چراغ ہے جسے قندیل انوار میں آویزہ کیا گیا ہے اور اس کی روشنی سے سارا عالم ملکوت جگمگاتا ہے۔ پس ان اندھیروں سے کیا خوف، اپنی ذات کو بھول جانا یاد حق کی دلیل ہے۔ جسے یاد حق کی نعمت میسر ہو گئی اس کا دل کبھی نہیں مرتا۔ میں نے کتاب عشق میں لکھا پایا، بھوک ایسا بادل ہے جس سے رحمت کی بارش برستی ہے اور پھر ماحول پر
گہری خاموشی چھا گئی، یہاں تک کہ نماز عصر کی اذان فضا میں ابھری اور پھر محفل برخاست ہو گئی۔